तालिबान हुकूमत बिल्कुल भी सीरियस नहीं है। ये लोग इन दहशतगर्द अनासिर के खिलाफ कार्रवाई करने को, कोई एक्शन लेने को हरगिज तैयार नहीं है। पाकिस्तान ने कहा है कि जी इनफ इज इनफ। जो हमारे मुज़ाकरात चल रहे हैं इनके साथ तुर्किया के अंदर, ये किसी नतीजे पे नहीं पहुंचते और ये अफगान तालिबान हुकूमत हमारी बात नहीं मानती तो फिर अफगानिस्तान के साथ खुली जंग है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। लगता ऐसे है कि पाक अफगान मुज़ाकरात बगैर किसी नतीजा के ख़त्म हो जाएंगे। ये बात मैं क्यों कर रही हूँ इस वीडियो में आपको हम एक्सप्लेन करेंगे। फिल वक्त हम देख रहे हैं कि कोई भी एक्शन इन दहशतगर्द अनासिर के खिलाफ, जिसके हवाले से पाकिस्तान बहुत अरसे से कंप्लेन कर रहा है, अफगान तालिबान हुकूमत लेने को तैयार नहीं है। मामलात बिल्कुल रुक से गए हैं। मुज़ाकरात में भी अगर आप देखें, पहले दिन 9 घंटे की मीटिंग हुई लेकिन कोई नतीजा सामने नहीं आया। फिर इसी तरीके से आज भी। अब ये क्यों हो रहा है? क्योंकि इस वक्त जो भी तालिबान हुकूमत का रवैया है वो आपको ये बता रहा है कि किसी भी सूरत ये लोग इन दहशतगर्द अनासिर के खिलाफ कार्रवाई करने को, कोई एक्शन लेने को हरगिज तैयार नहीं है। और आपको ऐसे बहुत सारे इनके इक़दामात मिलते हैं जिससे ये पता चलता है कि ना सिर्फ एक्शन लेने को तैयार नहीं है बल्कि इन दहशतगर्द अनासिर को मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है इस अफगान हुकूमत की, जो कि इनकी सरपरस्ती के अंदर फिर पाकिस्तान पर हमले कर रहे हैं, पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और पाकिस्तान के बार बार मुतालबे करने के बाद भी आपको उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नजर नहीं आती है। अब एक जो तजवीज़ कहिए सामने आई अफगान हुकूमत की तरफ से, ये जो इस्तांबुल में तुर्की में मुज़ाकरात का सेकेंड राउंड हो रहा है, उसमें यह कहा गया कि जनाब जो दहशतगर्द अनासिर हैं हम उनको अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के बॉर्डर से थोड़ा दूर जाके बसा देते हैं। सो इमेजिन दिस कि ये तजवीज़ जी अफगान तालिबान हुकूमत दे रही है कि हम एक्शन नहीं लेंगे, हम इन दहशतगर्दों को मारेंगे नहीं, इन दहशतगर्दों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, लेकिन हम आपके बॉर्डर से उठा के ना थोड़ा दूर इनको बसा देते हैं। सो ये वाली तजवीज़ थी जिसे पाकिस्तान ने फौरी तौर पर रद्द कर दिया। अब इसी एक तजवीज़ से ये सबको समझ में आ जाता है कि तालिबान हुकूमत बिल्कुल भी सीरियस नहीं है। पाकिस्तान के ये जो कंसर्न्स हैं और रिजर्वेशंस हैं इनको हल करने के लिए, इनको दूर करने के लिए, सो लिहाजा जो हमें पहले कतर के मुज़ाकरात के बाद एक सीज़ फायर नजर आया था, उसमें एक बहुत बड़ी इंडिकेशन ये थी कि सीज़ फायर के दौरान सेकेंड राउंड तक तुर्किया इस्तांबुल तक आपको कोई भी जो दरअंदाजी की कोशिश है या कोई भी कार्रवाई अफगान सोइल से नजर नहीं आई। इसका क्या मतलब हुआ कि जब अफगान हुकूमत ने चाहा उनको कंट्रोल किया, यानी आपकी मर्जी से, आपकी बाकायदा सरपरस्ती में वो पाकिस्तान पर हमला करते हैं। इस दौरान कोई इंसिडेंट नहीं हुआ। फिर जब ये बात बहुत ज्यादा इंटरनेशनल मीडिया पे उठने लगी तो इन्होंने कहा कि चलें, ये हमारा तो बिल्कुल ही नाम बदनाम हो रहा है और वाकई अब लोगों के सामने ये चीज आ रही है कि हम ही सरपरस्ती कर रहे हैं, कोई एक इंसिडेंट करवा दो। अब एक ऐसे टाइम के अंदर जब एक तरफ मुज़ाकरात हो रहे हैं तो दो ऐसे वाकयात हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जिला कुरम का इलाका है घाकी और नॉर्थ वजीरिस्तान का इलाका है स्पिन वॉर्म। अब यहाँ पे टोलियों की सूरत में, ग्रुप्स की सूरत में दहशतगर्दों ने पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की है और 4 इसमें सुसाइड बॉम्बर्स भी थे। अब उन 4 सुसाइड बॉम्बर्स को मिला के 25 दहशतगर्द जो हैं वो पाकिस्तान की फौज ने बर वक्त कार्रवाई की और उनको जहन्नुम वासिल किया। अब एक तरफ आप मुज़ाकरात करते हैं, दूसरी तरफ आपके जो ये दहशतगर्द हैं ये पाकिस्तान में घुसने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म की नीयत से, और सुसाइड बॉम्बर्स उसके अंदर शामिल होते हैं। तो ये अफगान तालिबान हुकूमत के जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं उसकी इससे बेहतर कोई मिसाल हो ही नहीं सकती है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान की जो कुर्बानियां हैं, पाकिस्तान के जो सैक्रिफाइसेस हैं वो अभी भी जारी हैं। अब पाकिस्तान ने कहा है कि जी इनफ इज इनफ, अब हम आपसे मुतालबा नहीं करेंगे, हम आपको ये नहीं कहेंगे, ये नहीं बताएंगे जो हम माजी में करते रहे हैं कि कहां कहां से हम पर हमले हो रहे हैं, कहां कहां दहशतगर्दों के कैंप्स मौजूद हैं, कहां कहां उनको ट्रेनिंग मिल रही है, क्योंकि आप उस पर कोई कार्रवाई नहीं करते। लेकिन अगर हमारे खिलाफ अब वहां से हमला हुआ तो हम जवाबन कार्रवाई करेंगे। आपने नहीं करना, भले ना करें,
ہم اپنا جو دفاع ہے وہ کرنا جانتے ہیں اور پھر ہم جواب دیں گے۔ اب یہ جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جی 2 جگہوں سے پاکستان میں دراندازی کی کوشش کی گئی ہے ان دہشت گردوں کی طرف سے، اب اس میں بھی ہمارے 5 بہادر سپوت جو ہیں فوج کے، انہوں نے شہادت دی ہے، ان کی شہادتیں ہوئی ہیں۔ سو پاکستان اب اس چیز سے تھک چکا ہے کہ ہم احتجاج ریکارڈ کرائیں، ہم ان کے سفیروں کو بلا کے مراسلے دیں، ان کو بار بار بتائیں کہ جناب یہ غلط ہو رہا ہے اور پاکستان کی سوورنٹی سے آپ کھیل رہے ہیں۔ اب انف از انف۔ اگین جیسے ہمارے ڈیفنس منسٹر نے بھی کہا کہ اگر یہ جو طالبان ہیں، یہ جو ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں ان کے ساتھ ترکیہ کے اندر، یہ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتے اور یہ افغان طالبان حکومت ہماری بات نہیں مانتی تو پھر افغانستان کے ساتھ کھلی جنگ ہے۔ پھر یہ بھول جائیے کہ پاکستان آپ کی سنے گا۔ پہلے جو کاروائی ہوئی اس نے آپ کو مجبور کیا کہ آپ دم دبا کے بھاگے اور واقعی قطر نے جو آپ کو کہا آپ اگری کر گئے، سیز فائر کا آپ نے مان لیا، جو کہ اس چیز کی بہت بڑی دلیل ہے کہ ہاں جی آپ کی سرزمین سے یہ حملے پاکستان پہ ہو رہے تھے، آپ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے۔ پھر دوسرا راؤنڈ اب ہوا ہے تو آپ ایک ایسی تجویز سامنے لا کے رکھ دیتے ہیں جو کہ ظاہر قابل قبول ہو ہی نہیں سکتی، کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ دہشت گردوں کو پاکستان کے قریب کے بارڈر سے اٹھا کے آپ دور کر دیں گے۔ پاکستان کہہ رہا ہے ان دہشت گردوں سے آپ ان کے خلاف کارروائی کریں، آپ کو تو خود ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ لیکن آج میں آپ کو یہ بھی بتاتی ہوں کہ یہ ان کے خلاف کارروائی کرتے کیوں نہیں ہیں۔ یہ اس لیے کارروائی نہیں کرتے کیونکہ یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، یہ ایک ہی لڑی میں پروئے ہوئے ہیں۔ اگر آپ یہ کہہ دیں کہ جناب یہ دہشت گرد ہیں اور یہ حکومت میں ہیں، ان کا فلسفہ، ان کا نظریہ، ان کی سوچ، ان کے افکار بالکل ایک ہیں، یہ کبھی بھی ان کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے۔ اینڈ سیکنڈلی آپ یہ دیکھیے کہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی سے انہوں نے کمٹمنٹس کی، ہم بچیوں کے سکولز کھولیں گے، ان کو تعلیم کی اجازت ہوگی، عورتوں کے حقوق کی بات کر، یہ کچھ بھی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ایک ہی فلسفے پہ چل رہے ہیں، نہ وہ دہشت گرد چاہتے ہیں اور نہ ہی یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے طالبان اس وقت ایسا کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ ان کے خلاف اس لیے بھی کارروائی نہیں کرتے کہ ان کو پتا ہے کہ جن سے اقتدار ہم چھین کے آئے تھے، کل کو اگر وہی ہمارے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے اور ایسی آوازیں آنے لگ گئیں جس سے ہماری حکومت کو خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ہماری گرفت آلریڈی کمزور ہو رہی ہے کابل پہ، قندھار پہ، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ یہ بھی ہم سے چلے گئے، یہ دہشت گرد جو ہمارے ساتھی ہیں یہ تو جا کے پھر داعش سے، ISIS خراسان سے مل جائیں گے اور ہمارا اقتدار چلا جائے گا۔ سو لہٰذا ہمیں صرف اور صرف اپنی حکومت بچانی چاہیے، باقی جو کارروائی ہوتی ہے وہ کرتے رہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ اتنے برسوں کی پاکستان کی جو وفا ہے وہ بھی بھول گئے یہ حکومت میں آنے کے بعد ہی، کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو 2021 جب سے اقتدار میں آئے ہیں اس کے بعد سے لے کے پاکستان کے خلاف یہ کارروائیاں بہت زیادہ ہو گئی ہیں، کراس بارڈر ٹیررزم بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ سو اس وقت ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہاں سے کس پہ کیسے حملہ ہو رہا ہے، اس وقت ان کو صرف فرق یہ پڑتا ہے کہ جی کون ہمیں پیسے دے رہا ہے، کون ہمیں زیادہ پیسے دے رہا ہے اور کون ہم سے کارروائیاں کروا رہا ہے، کس ملک کے خلاف کروا رہا ہے۔ بس وہی ان کا دین ایمان ہے اس وقت، اور پیسے لے کے ہم کسی بھی ملک کے خلاف کارروائی کی اجازت دے سکتے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے، ایسے دہشت گردوں کی مکمل سرپرستی کریں گے۔ یہ اس وقت افغان حکومت کا کردار ہے، اور اس وقت پیسے دینے والا ملک کون ہے؟ انڈیا۔ یہ انڈیا کی پراکسی بن چکے ہیں اور پاکستان کے خلاف مسلسل کارروائیاں کرتے چلے جا رہے ہیں۔ لیکن ان کو ایک چیز اور بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پاکستان تو چلیں اس کا مقابلہ کرے گا، پاکستان نے تو کہا ہے کہ ہم واقعی فوجی کارروائیاں کریں گے، پریسیشن سٹرائکس پہلے بھی آپ کو کر کے دکھائی ہیں ان دہشت گرد عناصر کے خلاف، لیکن جو آپ خود تنہا ہوتے چلے جا رہے ہیں، جو آپ دنیا سے کٹ چکے ہیں، جو آپ پہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں، ابھی تو یہ قطر آ گیا، ترکی آ گیا جو آپ کی ضمانت دینے کو چلے تیار ہیں اگر آپ کسی اگریمنٹ پہ پہنچتے ہیں، لیکن اس وقت کیا کریں گے جب کوئی بھی ملک آپ کی ضمانت دینے کو تیار نہیں ہوگا، آپ کے لیے گارنٹی کوئی اٹھانے کو تیار نہیں ہوگا، صرف اسی وجہ سے کہ ان کے سامنے حقائق آ رہے ہیں، ان کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ آپ باقاعدہ طور پہ دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ ان کی سرپرستی کرتے ہیں، آپ چند پیسوں کے عوض جو ہیں وہ ایک دہشت گردی کا نیٹ ورک پاکستان میں چلانے میں انڈیا کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ سو یہ چیزیں کہیں نہ کہیں تو ایکسپوز ہوں گی، جو کہ اب آہستہ آہستہ ایکسپوز ہو بھی رہی ہیں، کیونکہ اب یہ ممالک ہی نہیں بلکہ پوری دنیا
جو کچھ افغانستان میں چل رہا ہے، نہ صرف انسانی حقوق کی خلاف ورزی، نہ صرف ان وعدوں کی خلاف ورزی جو انہوں نے پہلے دوحہ اگریمنٹ میں کی تھی، بلکہ اب اپنی سرزمین کو کیسے ایک اور ملک کی خود مختاری کو، اس کی سلامتی کو چیلنج کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، یہ سب کے سامنے آ رہا ہے۔ اور یہ تمام ممالک جان چکے ہیں کہ پاکستان بھی اس بار خاموش نہیں بیٹھے گا اور ان دہشت گرد گروپوں کے خلاف خود سے ہی کارروائی کرے گا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ You are watching Apna Watan.